जी लिसनर्स, वेलकम बैक। स्माइल एंड डायल प्रोग्राम आप सुन रहे हैं सदफ रानी के साथ। और जैसा कि मैंने आपसे कहा था कि आज प्रोग्राम में हमारे साथ डॉक्टर भी एक मौजूद होंगे, और वो इस वक्त तशरीफ ला चुके हैं FM 101 इस्लामाबाद स्टूडियोज में। डॉक्टर मोहम्मद हनीफ साहब इस वक्त हमारे साथ मौजूद है, प्रोफेसर ऑफ सर्जरी, रावलपिंडी मेडिकल कॉलेज, कंसल्टेंट सर्जन, बेनज़ीर भुट्टो हॉस्पिटल एंड ऑल्सो इन कलसूम इंटरनेशनल हॉस्पिटल। सर, आपको हम वेलकम करते हैं अपने इस प्रोग्राम में। शुक्रिया, थैंक जी, और आज हमारी गुफ्तगू होगी, क्योंकि अभी हम अपने सामीन को आपके आने से पहले यही बता रहे थे कि अक्टूबर का पूरा महीना जो है वो ब्रेस्ट कैंसर अवेयरनेस मंथ के तौर पे मनाया जा रहा है। गो के इससे कबल भी अगर हम बात करें तो कुछ साल जो पिछले हम 4-5 सालों के हवाले से बात करें तो पाकिस्तान में हुकूमती सतह पर भी और अवामी सतह के हवाले से भी बात की जाए तो आगाही की मुहिम शुरू हो चुकी थी। लेकिन इस दफ़ा फर्स्ट लेडी ऑफ पाकिस्तान जो प्रेसिडेंट आरिफ अलवी की अहलिया हैं, समीना साहिबा, उन्होंने खुद इनिशिएटिव पिछले साल में भी लेती रही, लेकिन इस दफ़ा बहुत ज़्यादा एक कहना चाहिए विद फुल फोर्स जो है उन्होंने इस आगाही मुहिम में खुद भी पेश है, और आवाम को भी जो है इसके हवाले से आगाही मुख्तलिफ उन्होंने सेक्टर्स को इसमें इन्वॉल्व किया है। अब बात यह है कि ब्रेस्ट कैंसर के हवाले से ख़वातीन हमेशा बात करते हुए शर्माती हैं। अगर खुदा न खास्ता उनको इस तरह का कुछ सिलसिला हो जाए तो पहले तो छुपाए जाने की वजह से चीज़ें बहुत बिगड़ जाती हैं। तो मैं चाहूँगी कि आज हमारे, क्योंकि ये प्रोग्राम फेसबुक लाइव भी पेश किया जा रहा है FM 101 चैनल पाकिस्तान पर भी, तो इस माइक्रोफोन के तवसत से आप बताइए कि हमारे जो माशरे की ख़वातीन हैं उसमें ये जो मर्ज़ फैल रहा है, इसकी क्या इस वक्त की नौयत है, और क्या ये वाकई बहुत अलार्मिंग है? सबसे पहले तो मैं आपका शुक्रिया अदा करूंगा कि आपने FM 101 ने मुझे ये मौका दिया कि इतने अहम इशू पे मैं बात कर सकूं। ये ऐसी बीमारी है जो कि जिसको हम दुनिया में ये कहा जाता है कि हर 10वीं या 11वीं ख़तून को ज़िंदगी के किसी हिस्से में ये बीमारी होनी है। जी। पाकिस्तान में हम हमारी जो यहाँ की लोकल स्टेटिस्टिक्स है उसमें हम ये कहते हैं कि हर 20वीं खातून में को ज़िंदगी की किसी न किसी मौके पे इस बीमारी से जो गुज़रना पड़ेगा। ठीक है। तो एक ऐसी बीमारी जो इतनी कॉमन है उसको हमने सोशल टेबूज़ में छुपा के रखा हुआ है, और उस पे वो तो ये इस पे खुल के बात करना बहुत ज़रूरी है। मैं बहुत मुख्तसर ये बताता हूँ बीमारी है क्या। जी। ये हम जिसको आम ज़बान में कैंसर कहते हैं या रसोली कहते हैं, जड़ों वाली रसोली आम जी। हमारी ज़बान में कहते हैं, ये एक्चुअली एक अनकंट्रोल्ड सेल ग्रोथ है। हमारी बॉडी सेल से बनी है, जैसे घर ईंटों से बनता है इस तरह हमारी बॉडी सेल से बनी है। हर उज़्व हमारा सेल से बना है, और इनकी जो ग्रोथ है और इनकी जो डिवीजन है बड़ी कंट्रोल्ड होती है। जितने सेल बनते हैं उतने ही सेल जो है वो डाई हो जाते हैं और वो ख़त्म हो जाते हैं। टोटल नंबर एक ऑर्गन में सेम रहता है। किसी भी इस कंट्रोल के लॉस होने की वजह से सेल बनते ज़्यादा हैं और जो है ख़त्म कम होते हैं, तो वो वहाँ पे गिल्टी की शक्ल में बनना शुरू हो जाते हैं। और वो वाली गिल्टी जो कि जिस्म में फैलती है उसको हम ग्रोथ ट्यूमर, मिलिग्नेंट ट्यूमर या कैंसर या सरतान कहते हैं। तो छाती का सरतान ये है कि जो कि जिसमें सेल छाती के जो है उनकी ग्रोथ जो कंट्रोल में ना रहे और वो बढ़ना शुरू हो जाए, गिल्टी बन जाए। तो हमारे ये बीमारी ख़वातीन में मेजॉरिटी ऑफ टाइम गिल्टी के तौर पे प्रेजेंट करती है कि छाती में वो एक गिल्टी देखते हैं और उसमें कोई दर्द नहीं होती। चूँकि उसमें दर्द नहीं होती तो हमारी ख़वातीन इसको पर्दे वाली जगह है, और एक इसके साथ एक वुमनहुड का वो मॉडेस्टी वो है, तो उसको कुछ छुपा लेती हैं, कुछ बता देती हैं। और वो कुछ कहती हैं कि चूँकि ये हमें तकलीफ़ ही नहीं दे रही तो ये सिर्फ सिंपल गिल्टी है, तो ना दर्द है, ना कोई इसमें और कोई अलामत है, ना बुखार है, ना कोई और अलामत है, ना कोई कमज़ोरी है, तो छोड़ो इसको रहने देते हैं। हालांकि ये गिल्टी जो वक्त के साथ साथ सालों में नहीं महीनों में वहाँ से निकल के दूसरे जिस्म के हिस्सों में फैलना शुरू कर देती है और वहाँ पे भी बढ़ना शुरू हो जाती है, और फिर वो जिस्म के सारे जो उज़्व हैं उनको इन्वॉल्व कर लेती है, और जिसको हम स्टेज 4 CA ब्रेस्ट या कार्सिनोमा ऑफ द ब्रेस्ट कहते हैं। तो ये तो इसका ब्रीफ सा एक मुख्तसर तारुफ है कि ये बीमारी है क्या। अब जो आपका दूसरा क्वेश्चन था कि हम इस बीमारी से लोगों को कैसे आगाह करें कि वो जल्दी आएँ, और उसकी क्या इंपॉर्टेंस है जल्दी आने की। जब लोग कहते हैं कि चलो ये बीमारी है तो कल जब भी मसला बनेगा उस वक्त देख लेंगे, अभी क्या उसको देखना जबकि मसला नहीं बना रही। तो इस बीमारी का ये समझें कि 4 स्टेजेस में इसको हम डिवाइड करते हैं।
جو پہلی اور دوسری سٹیج ہے، جو اس کی ابتدائی سٹیج ہے، اس میں یہ کیوریبل ہے اور اس کا علاج ممکن ہے، اور اس حد تک علاج ممکن ہے کہ مریض کو ہم کہتے ہیں کہ وہ کیور ہو گیا، اور وہ اس کی جو لانجیوٹی ہے جو اس نے زندگی گزارنی، زندگی موت اللہ کے ہاتھ میں ہے، لیکن ہم ایز اے ڈاکٹر، ایز اے سائنٹسٹ، ہر بات کو اسٹیٹسٹکس لینگویج میں، اعداد کی زبان میں بات کرتے ہیں. تو ہم یہ کہتے ہیں کہ اس کے زندہ رہنے کا چانس اتنا ہی ہے جتنا کہ ایک عام عورت کو زندہ رہنے کا چانس ہے جب سٹیج 1 میں یہ اس کا علاج ہو جائے. اگر یہ سٹیج 3 اور یہ 4 یا میں چلی جاتی ہے تو پھر یہ بیماری قابل علاج نہیں رہتی. پھر یہ ہے کہ یہ مینیجبل ہے، یعنی جو مریض کو علامات ہوتی ہیں ان کو ہم ٹھیک کر لیتے ہیں، جو مریض کو لوکل کنٹرول کر لیتے ہیں اس بیماری کا، تاکہ وہ زخم ہے وہ ٹھیک ہو جائے، گلٹی نکل جائے. لیکن وہ ظاہر ہے جسم میں کسی اور جگہ پہ ہے، اس کے لیے ہمیں کنٹینیوسلی ایک مسلسل جد و جہد مانیٹرنگ کرنی ہے، پڑتی ہے، بالکل مانیٹرنگ ٹھیک. کرنی پڑتی ہے. ٹھیک ہے. تو چونکہ سٹیج 1 اور 2 میں کیوریبل ہے، اس لیے اس کی ارلی ڈائگنوسس اور جلدی اس کو تشخیص کرنا سب سے امپورٹنٹ ہے. ٹھیک ہے. اگر مجھ سے آپ پوچھیں کہ چھاتی کے کینسر میں یا چھاتی کے سرطان میں سب سے اہم چیز کیا ہے، وہ میں کہوں گا ایک لفظ میں کہ اس کی ارلی ڈائگنوسس، کہ ابتدائی اپنی حالت میں یہ سٹیج 1 میں یہ ڈائگنوس ہو جائے. صحیح. اب تو دنیا میں آپ کی بات جی کاٹ رہا جی ہوں، پلیز. اب تو دنیا میں یہ ایون کہ جن لوگوں کو سٹیج بریسٹ کینسر ہونے کا چانس ہے تو ان کو بیماری ہونے سے پہلے ہی چھاتی کو نکال دیتے ہیں. مطلب دنیا اس حد تک چلی گئی ہے، ایڈوانس ہو گئی ہے، بالکل ایڈوانس ہو ٹھیک. گئی ہے. تو جب ہو گئی ہے تو پھر تو فوراً علاج کرنا چاہیے. اچھا، ابھی آپ نے کیونکہ چانس کی بات کی نا، تو مجھے یہ بتائیں کہ کس طرح سے چانسز ہیں. ابھی تک ہم لوگ اسی چیز کے بارے میں چاہ رہے ہیں کہ اپنے سامعین کو ہم آگاہ کریں کہ کس سٹیج کے اوپر ڈاکٹر سے رجوع کرنا چاہیے. اور کیونکہ اس میں سیلف ایگزامینیشن ہم اکثر اپنے سامعین کو بتاتے ہیں کہ اس میں سیلف ایگزامینیشن سب سے زیادہ امپورٹنٹ ہے، تو وہ کس طرح سے کریں، کیا کریں، اور کس سٹیج کے اوپر ہمیں جو ہے ڈاکٹر کو فوراً رجوع کرنا چاہیے. دیکھیں، ایک تو وہ لوگ ہیں جن کو یہ بیماری ہو گئی ہے، ٹھیک ہے نا، ایک تو ان کا رجوع کرنے کا وقت ہے کہ جی کب کریں. دوسرا یہ کہ جن کو بیماری نہیں ہوئی، عام ہماری خواتین، وہ کیا کریں. ٹھیک ہے. دونوں کو ہم علیحدہ بالکل بات کرتے ہیں. بالکل. پہلے ہم ان کی بات کرتے ہیں جن کو یہ بیماری نہیں ہوئی. تو ہماری ہر خاتون کو چاہیے کہ وہ بریسٹ سیلف ایگزامینیشن کرے. بریسٹ سیلف ایگزامینیشن کیا ہے؟ کوئی مشکل کام نہیں ہے. آپ شیشے کے سامنے کھڑے ہوں اور اپنی دونوں چھاتیوں کو دیکھیں کہ دونوں ایک جیسی لگ رہی ہیں، سیمیٹریکل جس کے لیے انگلش کے لفظ ہم استعمال کرتے ہیں، کہ دونوں میں کوئی کہیں پہ ابھار تو نہیں ہے، کہیں پہ ڈسٹورشن تو نہیں ہے. جو نپل اور جو اس کے ارد گرد والی جگہ ہوتی ہے وہ دونوں کی سائڈ پہ ایک ہی لیول پہ ہے، اور اس میں کوئی تبدیلی تو نہیں ہو رہی، کوئی زخم تو نہیں بن رہا یا کوئی گلٹی تو نہیں بن رہی. اور دیکھیں، ٹھیک، اس کے بعد پھر ہاتھ سے اگینسٹ چیسٹ وال جو ہے آپ اس کو پلپیٹ کرنا، ہم اس کے لیے لفظ یوز کرتے ہیں کہ اس کو محسوس کریں کہ کوئی گلٹی تو نہیں چھاتی میں، اور ایک سائڈ سے شروع ہوں. اور جس طرح گھڑی کی سوئیاں ہوتی ہیں، لائک اگر آپ 6 o'clock سے شروع ہوئے تو آل راؤنڈ دی بریسٹ کر کے آپ دوبارہ سکس او کلاک کلاک پہ وائز جو ختم ہے ہو. وہ پورا، ہاں ٹھیک ہے نا، جی دیکھیں، اور بالکل ایک ٹھیک. چھاتی کو اور دونوں اگر آپ کو کسی کو بھی کوئی بھی گلٹی یا کوئی گلٹی کے علاوہ نارملٹی ملے، وہ فوراً ڈاکٹر کے پاس جائے. ٹھیک ہے. ٹھیک اور ہے، میرے ایک خیال میں انسان کو اپنے جسم میں جو بھی کوئی تبدیلی ہو رہی ہوتی ہے سب سے پہلے وہ خود ڈیٹیکٹ کر خود لیتا ہے. سے بالکل. ٹیک کرتا، اور یہ پردے والی جگہ ہے، اس میں تو جی آپ کے علاوہ کوئی کر بھی نہیں بالکل سکتا. صحیح، بالکل ٹھیک. دوسرا یہ کہ جو خواتین کے فیملی میں یہ بیماری ہے، والدہ کو ہے، بہن کو ہے، یا جو وہ ان خواتین میں بھی اس بیماری ہونے کا چانس رسک زیادہ فیکٹر ہے. زیادہ ہے، ٹھیک ہے نا، بالکل ٹھیک. تو وہ بھی ڈاکٹر کے پاس جائے اور سیلف ایگزامینیشن زیادہ توجہ دے. ڈاکٹر صاحب یہاں پہ یہ بھی بتا دیں کس ایج سے جو ہے اس چیز کو مطلب کرنا شروع کر دینا چاہیے. سیلف ایگزامینیشن کا تو ابھی ہم آگے جا کے بات کرتے ہیں کہ خواتین کو کب سے کرنا چاہیے، لیکن جو آپ نے جیسے کہا نا کہ ارلی ڈیٹیکشن پاسبلٹیز میں رسک فیکٹر جن کا ہے، تو وہ کون سی ایج سے؟ کیا 40، ایک پہلے سنا کرتے تھے کہ 40 سال کی عمر کے بعد سے، کیونکہ بہت ساری چینجز خواتین کی باڈی میں ہونا شروع ہو جاتی ہیں، ہارمونل چینج ہوتی ہے اور بے شمار چینجز آتی ہیں، تو پھر اس خاتون کو تو ہر وقت اپنی ایک میڈیکل ہسٹری مینٹین کرنی چاہیے. تو آپ اس بارے میں کیا کہیں گے؟ دیکھیے، ہم کہتے ہیں، ہم ڈاکٹر لوگ کہتے ہیں کہ نو ایج از امیون ٹو میلگننسی، کہ کینسر سے کوئی بھی عمر جو ہے وہ بالکل آپ نہیں کہہ سکتے یہاں پہ نہیں ہو سکتا، اس عمر میں کسی بھی عمر میں ہو ٹھیک ہے. سکتا ہے. لیکن چانس جو ہے وہ جتنی عمر بڑھتی ہے زیادہ ہوتا ہے. ہم نے 20s میں بھی دیکھی ہیں فیمیلز کو یہ بریسٹ کینسر، 30s 40s میں تو کامن ہے. بالکل ٹھیک. تو 35 کے بعد تو آپ کو جو بریسٹ کینسر کے بریسٹ سیلف ایگزامینیشن کے علاوہ
ایک خاص قسم کے ایکس رے ہوتے ہیں جنہیں میموگرام کہتے ہیں، میموگرافی وہ بالکل ہر خاتون کا ہونا چاہیے. ٹھیک ہے. ٹھیک ہے. یعنی بریسٹ سیلف ایگزامینیشن تو آپ بالکل یوتھ میں شروع کر سکتی ہیں نا، مطلب ہماری بچیاں جو ہیں وہ جی 20s میں ہیں، وہ شروع کریں، اور ایٹ لیسٹ جو ہے وہ 3 ماہ بعد 6 ماہ بعد ایک دفعہ ضرور کریں. اور جو ایج بڑھتی ہے فریکوینٹلی بھی کر سکتے ہیں. جو میموگرام جو ہے وہ 35 کے بعد ایک بریسٹ کے یہ چھاتی کے ایکس رے ہوتے ہیں، ٹھیک ہے. اور یہ سرکاری اسپتالوں میں بھی اویلیبل ہے اور پرائیویٹ بھی، کوئی بہت زیادہ مہنگے نہیں ہیں. اچھا ٹھیک ہے. یہ 1000 2000 روپے میں یہ ایکس رے ہو جاتا ہے، ٹھیک ہے. تو افورڈیبل ہے. تو اپنی صحت پہ اتنا پیسہ خرچ کرنا چاہیے کم از کم. اگر آپ سرکاری اسپتال میں جانا چاہتے ہیں تو وہاں پہ بھی یہ سہولت ہے. تو یہ میموگرام جو لازمی ہونا چاہیے ٹھیک ہے. 35 سال. اور اس کے بعد پھر جو ہے وہ جو ہائی رسک ہیں ان کو تو ہم اینول کہتے ہیں، اینولی وہ کروائیں. لیکن بہرحال یہ فریکوینٹلی یہ میموگرامس ہونے چاہیے خواتین کے، تاکہ اگر کسی میں بھی ذرا سی بھی تبدیلی ہوتی ہے تو وہ میموگرام ڈیٹیکٹ کر لیں. ٹھیک ہے. اس سٹیج سے بھی پہلے کہ وہ محسوس ہونے لگی ہے، اس سے بھی پہلے ڈیٹیکٹ کر لیں. یعنی وہ سٹیج 1 سے بھی پہلے آپ سمجھ لیں، ایک جی اسے جو ٹی ناٹ سٹیج ہم کہتے ہیں، ٹھیک ہے. تو اس میں بھی یہ ڈیٹیکٹ ہو جائے. اور پھر جب وہ ڈیٹیکٹ ہو جائے تو اس کا علاج ہو جائے. وہ کب علاج ہوگا؟ بالکل ٹھیک ہے. رسک فیکٹر، ہائی رسک فیکٹر، آپ کی لائف تھریٹنگ جو اسپیکٹس ہیں وہ کم ہو سکتے ہیں. جی اور اس کا واحد حل یہی ہے سامعین، جس طرح بھی ڈاکٹر صاحب بھی فرما رہے تھے کہ سٹیج 1 یا سٹیج 2 جو ہے اگر ارلی ڈیٹیکشن ہو جائے گی تو انسانی جان جو ہے اس کے بچنے کے چانسز ہے. جو میں ایک سٹیٹس پڑھ رہی تھی اس میں 98% جو سرکاری سطح پر اس کا آیا کہ اگر سٹیج 1 پہ آپ کی یہ بیماری جو ہے وہ ڈائگنوز ہو جاتی ہے تو ٹریٹمنٹ کے بعد جو زندگی بچنے کے چانسز ہے وہ 98% ہے. تو آپ خود دیکھ لیے کہ جیسے جیسے اگر آپ وقت ضائع کرتے جائیں گے، آپ اس چیز کو سیریس نہیں لیں گے، تو میرا خیال میں کہ بہت دیر ہو جائے گی اور اس میں پھر انسانی جان کو زیادہ خطرات لاحق ہو سکتے ہیں. ڈاکٹر صاحب ابھی ہم تھوڑی سی کیونکہ لمپ کے بارے میں آپ نے بات کی اور اس میں درد نہیں ہوتا، تو مجھے یہ بتائیں کہ یہ بھی سننے میں آیا ہے کہ ہر گلٹی یا ہر لمپ جو ہے وہ کینسر نہیں ہوتا، تو اس کے بارے میں آپ کیا کہیں گے؟ جی. جس کو عام انگلش میں لمپ کہتے ہیں، ہم اس کو ٹیومر کہتے ہیں، اچھا اور عام ہماری زبان میں اردو میں اس کو رسولی لوگ کہتے ہیں. ٹھیک ہے. یہ بیسیکلی 2 طرح کی ہوتی ہیں. ایک رسولی وہ ہوتی ہے جن کی جڑیں ہوتی ہیں، یعنی وہ باڈی کے اندر سپریڈ کرتی ہیں، ٹھیک ہے. اور اس کو ہم اپنی لینگویج میں بینائن ٹیومر کہتے ہیں. ٹھیک ہے. اور یہ وہ رسولیاں جو کہ خطرناک نہیں ہوتی، ٹھیک جو ہے. کہ اگر جسم میں پڑی بھی رہیں تو اور وہ خطرناک نہیں ہوتی. لیکن پہلے یہ ثابت ہو جائے ان کو کہ یہ بینائن ہی ہے، کہ ان کو باپسی لے کے آپ دیکھ. دوسری جو رسولیاں ہوتی ہیں جن کی جڑیں ہوتی ہیں، ان کو ہم کہتے ہیں جڑوں والی رسولیاں، کہ وہ جسم میں ایک جگہ تک کنفائن نہیں رہتی، وہ پھیلتی رہتی ہیں، وہ جگر میں بھی چلی جاتی ہیں. ان کی وہ ڈیمیجنگ روٹس ہے زیادہ ان زیادہ. کے لیے ہم عام طور پہ سرطان کا لفظ استعمال کرتے ہیں. ٹھیک ہے. تو ایز اے رول کوئی بھی لمپ ہو اس کو جسم سے نکالنا چاہیے. مطلب آپ دیکھیں، یا تو اس کا یہ ہے کہ آپ بچیوں میں ایک بینائن ٹیومر ہوتی ہے جسے ہم فائبروڈینوما کہتے ہیں، جی جو ٹین ایج میں یا 20s میں ہوتا ہے، ایک لمپ. اب اس کی باپسی لیں اور اس کو مانیٹر کرتے رہیں کہ وہ بڑھ تو نہیں رہی، اور اس پہ ویجیلنٹ رہیں. اگر تو آپ کا اس لیول کا ویجیلنس ہے تو پھر تو چھوٹی بینائن ٹیومرز کو چھوڑا جا سکتا ہے، 1 سینٹی میٹر سے کم ہے یا 2 سینٹی میٹر سے کم. لیکن ایز اے پرنسپل، ایز اے رول، لمپ بریسٹ میں کسی کو نہیں رہنے دینا چاہیے، ٹھیک ہے. نکالنا چاہیے. اور جس کو رہنے دینا بھی ہے تو وہ بہت چھوٹی ہیں، اور ان کی باپسی سے وہ پروون ہے کہ یہ ملیگننٹ نہیں ہے. ٹھیک ہے. تو ملیگننٹ رسولی جو ہے، ورڈ ملیگننٹ کو اگر آپ انگلش ڈکشنری میں دیکھیں تو ملیگننٹ کا مطلب ہے کروئل، کہ جو کروئل ہیں اور جن کی جڑیں ہیں، اور اس کے لیے سرطان کا لفظ ہے. ٹھیک ہے. تو آپ یہ سمجھیں، چھاتی کے اندر کوئی گلٹی نہیں رہنے دینی چاہیے. بالکل ٹھیک. ہر گلٹی، چاہے وہ بینائن ہے چاہے وہ ملیگننٹ، اس کو نکالنا چاہیے. بالکل ٹھیک. اچھا سامعین، ہم آپ کو بتا دیں ہمارے ساتھ اس وقت ایف ایم 101 اسلام آباد اسٹوڈیوز میں موجود ہے ڈاکٹر محمد حنیف صاحب. ہم ان کے بڑے مشکور ہیں کہ یہ وقت انہوں نے نکالا اور ہمارے سامعین کو اور ہمیں سب کو ایجوکیٹ کر رہے ہیں، کیونکہ اس بیماری سے پاکستان میں لاکھوں خواتین جو ہیں وہ اس چیز کا وکٹم بنتی ہیں. اور ہماری کوشش یہی ہے، ہم اپنے یہاں کی خواتین کو صحت مند دیکھنا چاہتے ہیں، ان کی فیملی کے لیے بھی، اس ملک کے لیے بھی. ظاہر سی بات ہے کہ اس میں انسانی جان کو کس طرح سے بچایا جا سکتا ہے، یہ بھی ہم سب کا، خاص طور پہ میڈیا کا فرض ہے کہ آپ لوگوں تک صحیح معلومات جو ہیں وہ پہنچائی جائیں. اور ڈاکٹر محمد حنیف صاحب اسی موضوع کے اوپر جو ہے وہ ہم سے بات بھی کریں. آپ لوگوں کا بھی کچھ سوال ہو، آپ کچھ پوچھنا چاہیں تو یو آر مور دین ویلکم. آپ ہمیں ٹیکسٹ کر سکتے ہیں، سیل فون کے رائٹ میسج آپشن میں جائیے، 101 لکھیں، اسپیس دیجیے. اپنا کوئی بھی آپ کے ذہن میں سوال ہے، کوئی شبہ ہے، ڈاکٹر صاحب کی جو آپ نے گفتگو سنی اس سے ریلیٹڈ کوئی سوال ہے، تو وہ آپ لکھ کر ہمیں بھیج دیں. 44
4471 यानी 4471 पर। इसके अलावा क्योंकि ये प्रोग्राम फेसबुक लाइव भी पेश किया जा रहा है FM 101 चैनल पाकिस्तान, आप वहाँ पर भी आकर अपनी राय का इजहार कर सकते हैं, सवाल पूछ सकते हैं। तो यकीनन डॉक्टर साहब जो हैं वो ऑन द स्पॉट इस चीज़ का जवाब दे लेंगे। अच्छा सर, एक तो आपने नॉर्मल खवातीन के हवाले से बात कर ली, अब थोड़ा सा हम उन लोगों के बारे में भी बात करते हैं जो इस चीज़ का विक्टिम बन चुकी हैं, यानी ऑलरेडी इस बीमारी से जंग लड़ रही हैं। तो उनके बारे में भी कुछ फरमाइए कि अब जो एक तो इसमें भी हम समझते हैं कि दो तरह के आगे ग्रुप्स बन जाते हैं। एक वो कि जिन जो अब सक्सेसफुल रेट है और जा रही हैं अपनी सेहतमंदाना ज़िंदगी गुजारने की तरफ जा रही हैं, और सेकंड है कि जिनका जैसे अभी आपने स्टेज 4 के बाद डोंट नो कि बस उसको सिर्फ मिनिमाइज उस चीज़ को किया जा सकता है। तो थोड़ा सा सबसे पहले हम बात करते हैं कि जो इस चीज़ का विक्टिम बनी है उनकी सर्जरी के प्रोसेस से लेकर उनकी रिहेबिलिटेशन तक के बारे में बताइए। देखिए, जो जिन ख़वातीन को ये बीमारी हो गई है जी। और उनका सबसे पहला फ़र्ज़ तो ये है कि फ़ौरन डॉक्टर के पास जाएं। डॉक्टर उनके मेमोग्राम करेंगे अगर उनकी एज 35 साल से ज़्यादा है, और उसकी एक सुई के साथ उसमें से कुछ मवाद लेंगे जिसे हम बापसी कहते हैं। ठीक है। और उस बापसी से हमें पता चल जाएगा कि किस किस्म की कैंसर है और इसमें क्या चीज़ें, फिर इसका इलाज शुरू होगा। तो जो ख़वातीन इस बीमारी को सफ़र कर रही हैं उनको पूरी तवज्जो से अपने इलाज को समझना चाहिए, ठीक है। और इलाज के मुख्तलिफ जो हिस्से हैं, कंपोनेंट्स हैं, उनको समझना चाहिए। हम्म। इस बीमारी में एक रोल सर्जन का है, सर्जरी का है, और एक रोल ऑन्कोलॉजिस्ट का है और कीमोथेरेपी का है। ठीक तो है। मेन और रेडियोथेरेपी का है, मेन तीन इसकी जो आप डिवाइड कर सकते हैं। बेहतर। स्टेज 1 और स्टेज 2 में हम पहले सर्जरी ऑफर करते हैं। उसमें ये कि अगर छोटी रसौली है और पेशेंट जल्दी आ गए हैं, स्टेज 1 में भी जल्दी आ गए हैं, तो उसमें लाजमी नहीं है कि हम ऑपरेशन करके छाती को निकालें। हम सिर्फ उस रसौली और उसके इर्द गिर्द के कुछ हिस्से को निकाल देते हैं। इसे हम कहते हैं ब्रेस्ट कंजर्वेटिव सर्जरी, ब्रेस्ट कंजर्विंग सर्जरी, ठीक है। BCS। ठीक है। तो उसमें छाती भी बच जाती है, और देखने में और कपड़ों के ऊपर से बिल्कुल भी नहीं पता चलता इसका ऑपरेशन हुआ है। वो औरत, वो खातून बिल्कुल नॉर्मल नॉर्मल ज़िंदगी जिंदगी गुजार सकते गुजार हैं। रहे। ठीक है। और उसमें उनमें कोई अपने आप को वो नहीं समझना चाहिए कि वो बीमार हैं। बस उनका फॉलो अप ज़रूरी है, और सर्जरी के बाद वो ऑन्कोलॉजिस्ट के पास जाएंगी, वो इनको इंजेक्शन वगैरह एडवाइस करेंगे, वो लगवाएं। और उसके बाद वो जो रेगुलर इंटरवल है 6 मंथली और देन ईयरली वो दिखाते रहें, लेकिन डॉक्टर साहब और एक इतनी नॉर्मल बड़ी ज़िंदगी गुजारें। इतनी बड़ी एक प्रोसेस से जब गुजरता है इंसान, तो एक हर वक्त का फियर रहता है दिमाग पे कि मुझे दोबारा से कहीं हो तो नहीं गया, या मेरे ये जो कैंसर है ये किसी और जगह पे तो नहीं ट्रैवल कर गया। तो ये एक अनदेखा जो खौफ है ये दिमाग पे तारी रहता है। इस सिलसिले में क्या करना चाहिए? देखें, इसमें दो एस्पेक्ट हैं। जी। एक एक लिहाज से तो ये खौफ अच्छा है। हम्म। अच्छा इन द सेंस कि ये खौफ होगा तो आप डॉक्टर के पास फॉलो अप के लिए आएंगी। ठीक है। जब फॉलो अप के लिए आएंगी तो आपकी बीमारी की विजिलेंस रहेगी। ठीक है। जो डॉक्टर समझता है वो आप नहीं समझते। तो एक लिहाज से तो अच्छा है। दूसरा, वो किसी भी चीज़ का ज़्यादा होना नुकसानदेह होता है। अगर ये खौफ आप पे ज़्यादा हावी हो गया और आप बिल्कुल अपने नॉर्मल एक्टिविटीज़ पे आपको वो असरअंदाज हो रहा है, हम्म। तो उसमें हम साइकेट्रिस्ट की हेल्प लेते हैं। जो माहिर नफ्सियात हैं वो उनको इन्वॉल्व करते हैं। वो आपको सारा आपकी मोरल बूस्टिंग करते हैं और आपको बताते हैं कि ये बीमारी किस किस्म की है, और अगर आप इसका रेगुलरली फॉलो अप कर रहे हैं तो फिर आपने अपनी बीमारी की जिम्मेदारी अपने सर्जन को या ऑन्कोलॉजिस्ट को दे दी है। ठीक है। तो वो उसको दोबारा होने का या किसी और जगह भी होने का अब उसकी जिम्मेदारी है उसको डिटेक्ट करना। ठीक है। आपने सरेंडर कर दिया है। हम्म। तो इस खौफ से अब आप निकल जाएं, आप अपनी एक्टिविटी को शुरू करें, नॉर्मल लाइफ को शुरू करें। हम्म। जो भी आपका ख्याल रखना है वो आपका ऑन्कोलॉजिस्ट, आपका सर्जन रखेगा। तो साइकेट्रिस्ट का रोल इसमें बड़ा अहम है कि वो आपको ये सारी बातों में एजुकेट करता है, जो बातें मैं कह रहा हूँ। तो इस खौफ को बिल्कुल यकसर हम ये नहीं कह सकते कि ये गलत है, इसका फ़ायदा भी है। जी। ठीक है। तो दूसरा ये कि जब मैंने जैसे बताया कि आप स्टेज 1 में आपको पेशेंट का ऑपरेशन हो गया, स्टेज 2 में ऑपरेशन हो गया, उसके बाद ऑन्कोलॉजिस्ट के पास गया, उन्होंने कीमोथेरेपी दी, तो उसके बाद आपको समझना चाहिए इस बीमारी की नेचर को। आप समझेंगे, जितना आप समझेंगे उतना आप कंफर्टेबल होंगे बिल्कुल। कि आपने आपके ज़िम्मे सिर्फ यह है इलाज करवाना और फॉलो अप करना। ठीक। तो बाकी तो हम एज ए बिलीवर तो हमारा वैसे ही ईमान है कि ज़िंदगी मौत अल्लाह के हाथ में है। बिल्कुल। तो उसमें स्टेज 1 और 2 के लोग बिल्कुल नॉर्मल ज़िंदगी गुजारते हैं। ठीक।
ٹھیک ٹھیک ہے، فالو اپ کرواتے رہتے ہیں، جہاں پہ ضرورت پڑتی ہے ٹیسٹ کر لیتے ہیں ہم. ٹھیک، جیسے آپ نے خود بتایا کہ اسٹیج 1 میں سروائیول ریٹ آفٹر ٹریٹمنٹ 98% ہے. 98%. ٹھیک ہے نا، یہ 10 ایئر سروائیول کی ہم بات جی کرتے ہیں. تو آپ دیکھیں، آپ ایک عام پبلک میں بات کریں 10 ایئر سروائیول ریٹ کی، تو آپ دیکھ لیں وہ کتنا ہوگا. بالکل تو صحیح بات. ہارڈلی یہ تو افیکٹ ہوتا ہے اس بیماری سے اسٹیج 1 میں. اسٹیج 3 اور 4 میں جہاں پہ جو آپ بات دوسری کر رہی تھی، اس میں ان لکیلی بیماری آگے آگے جا رہی ہوتی ہے اور سرجن اور انکالوجسٹ پیچھے پیچھے اس کو فالو کر رہے ہوتے ہیں. تو اس میں اسٹریٹ فارورڈ آپریشن بھی نہیں ہم کرتے. پہلے انکالوجسٹ کیمو تھراپی دیتے ہیں، انجیکشن لگاتے ہیں، ہارمون تھراپی ہے، شوائیں دینے پر کی ضرورت پڑے ریڈیو ریڈیو تھراپی تھراپی، ہاں کرتے ہیں. جی بالکل تو وہ صحیح. سارا ایک ایم ڈی ایم میں ہم ڈسکس کرتے ہیں، جسے ہم کہتے ہیں ملٹی موڈیلٹی ٹریٹمنٹ. اس میں سرجن، انکالوجسٹ اور ریڈیو تھراپسٹ سارے بیٹھے ہوتے ہیں، ٹھیک ہے. اور وہ دیکھتے ہیں کہ پہلے مریض کو کیا دینا ہے. تو وہ ٹریٹمنٹ دیکھ کے جب ڈیسائیڈ ہوتا ہے، تو پہلے ہم ڈاؤن سٹیج کرتے ہیں. کیمو تھراپی دے کے اس بیماری کو سکڑ جاتی ہے، وہ چھاتی تک آ جاتی ہے، تو پھر ہم اس کو آپریٹ کرتے ہیں. اچھا ٹھیک ہے. سرجری ہر کیس میں ہمیں تقریباً کرنی پڑتی ہے، اور یہ لیکن سارا بہت پینفل پروسیس سارا ہوتا ہے جس سے ظاہر ہے مریض گزر رہا ہے. ہاں پینفل ان دا سینس آبویسلی. اس کو میں یہ تو نہیں کہہ سکتا یہ بڑی سمپل سی چیز ہے، لیکن اب چونکہ میڈیسنز نے اتنی ترقی کر لی ہے، پین کلرز نے اتنی ترقی کر لی ہے کہ مریض کو آلموسٹ پین فری رکھتے ہیں. ہم کوشش کرتے ہیں پین فری رہے، لیکن جو اس کے ساتھ باقی چیزیں ایسوسیٹیڈ ہیں، فیملی کا ڈسٹرب ہونا، گھر کا ڈسٹرب ہونا، اس کے جو مانیٹری اسپیکٹس ہیں، وہ تو آبویسلی فیس کرنے بالکل پڑتے ہیں، بالکل. اور ان کو سمجھنا بھی سر چاہیے آپ اور نے ان کو ہیڈ مانیٹری آن فیس افیکٹس کرنا. کی بات کی، اس پہ میں ضرور چاہوں گی کہ جی کیا پھر جس وقت خدا نخواستہ یہ بیماری بڑھ جاتی ہے تو پھر واقعی فائنینشیل ایشوز، مطلب یہ مہنگی بیماری ہے ٹو ٹریٹ؟ جی بالکل. اس میں میں یہ کہوں گا کہ آلدو یہ کہا جاتا ہے کہ پاکستان میں کینسر اسپتال نہیں ہے گورنمنٹ سیکٹر میں. ایک عام آپ نے بالکل. بھی سنا ہوگا. جی ایسی بات نہیں ہے. جو چیز ہم لیک کرتے ہیں وہ یہ ہے کہ ایک ہی چھت کے نیچے کینسر کے علاج کی تمام سہولیات میسر نہیں ہیں. ٹھیک ہے. ٹھیک ہے نا، زیادہ تر جگہ پہ. لیکن جو تقریباً تمام سرکاری ہاسپٹلس میں جو ٹرشری کیئر سینٹر ہیں، کینسر کا علاج ہوتا ہے. اور ہمارا، اگر میں اپنا ورک لوڈ بتاؤں، تو میرا آدھے سے زیادہ ورک لوڈ کینسر سرجری کا ہوگا، اور اچھا یہ کسی بھی سرجن کا ہے. ٹھیک ہے. ٹھیک ہے. تو ہاسپٹل میں گورنمنٹ پرووائڈ کرتی ہے فیسلٹیز، ٹھیک ہے. اور آلموسٹ فری یہ ساری فیسلٹیز ملتی ہیں، آلموسٹ فری. ٹھیک ہے. اور جب ہم سرجری کر لیتے ہیں تو پھر ہم ان پیشنٹ کو گورنمنٹ کے ہی ادارے میں ریفر کرتے ہیں. گورنمنٹ کا اسلام آباد پنڈی میں انمول جو اٹامک انرجی کا ٹھیک ہے. ادارہ ہے، ذیلی ادارہ ہے، اور وہاں پہ ریفر کرتے ہیں. وہاں پہ بھی علاج جو ہے وہ بہت کم قیمت پہ یا مفت ہوتا ہے. ٹھیک ہے. پھر بیت المال بہت مدد کرتا ٹھیک ہے. ہے. بیت المال کا اچھا بجٹ ہے، اور جو پیشنٹ ہمارے نہیں افورڈ کر سکتے، ہم ان کو گائیڈ کرتے ہیں. ہمارے سوشل میڈیکل آفیسر ہوتے ہیں، ٹھیک بے ہے. نظیر ہاسپٹل میں بھی سوشل میڈیکل آفیسر ہیں. پمس میں بھی اور آئی تھنک کوئی اس طرح کا جی خواتین کے جی حوالے سے پمس میں بنا بھی ہے کہ جس میں آپ ارلی جی. ڈیٹیکشن کے لیے جا تو سکتے ہیں. تو وہ بیت المال سے ان کی مالی جو مدد اور اس کا بھی ٹھیک ہے. بندوبست ہے. زبردست. آ، تو یعنی آ، ان ساری چیزوں کے بارے میں نا سامعین، ہم اصل میں چاہ یہی رہے تھے کہ ڈاکٹر صاحب آپ کو بتائیں کہ خدا نہ خواستہ اول تو پہلی بات کہ آپ لوگوں نے اپنے بارے میں خود جاننا ہے. اور ابھی میں ایک اور بڑا سوال ایسا کرنے لگی ہوں جو آپ سب کے لیے بڑا سرپرائزنگ ہوگا، لیکن آپ کو یہ بتاؤں کہ خواتین جو آپ کے گھر کی ہیں، وہ ہمیشہ ایک عورت کے اندر اللہ تعالیٰ نے پتہ نہیں ایسی کیا حص رکھی ہے کہ وہ گھر میں سب سے پیچھے اپنے آپ کو رکھتی ہے. گھر کی تمام ضروریات پوری ہو جائیں، بچوں کی تمام ضروریات پوری ہو جائیں، گھر کے جو بڑے ہیں ان کی ضروریات پوری ہو جائیں، ان کے ہسبینڈ کی ضروریات پوری ہو جائیں، اس کے بعد وہ اگر کہیں ہوتا ہے تو وہ اکثر یہ جیسے کہا کہ بیماری چھپا لیتی ہیں کہ چھوڑو کیا ہے اس میں اتنے پیسے لگ جائیں گے. تو وہ جو ایک چھوٹی سی آپ کی نیگلیجنس ہے، چھوٹی سی کیئر لیسنس ہے، وہ آپ کے لیے خدا نخواستہ کل کا کو بہت بڑا خطرہ بن سکتی ہے. اس لیے بالکل آپ نے کوئی بھی اپنے اندر کوئی چینج فیل کرتی ہیں آپ، کچھ بھی ہے، تو اس کے بارے میں آپ نے بالکل بھی لاپرواہی کا مظاہرہ نہیں کرنا. فوراً سے پہلے جو قریبی آپ کے ڈاکٹر ہوں گے ان سے جا کے رجوع کیجیے، اور اس کے بعد جو فردر آگے سٹیپس ہوں گے، ضروری نہیں کہ ہر جو آپ کے اندر چینج ہو رہی ہے وہ لیڈ ٹو دی بریسٹ کینسر ہی ہو، ایسا نہیں ہے. تو اس لیے بڑے کانفیڈنٹ ہو کے جائیں. اللہ تعالیٰ پہ آپ کا یقین ہونا چاہیے، اور اللہ تعالیٰ سے دعا بھی اپنی صحت کے لیے مانگنی چاہیے. سر ایک جو میں اب سرپرائزنگ سوال کرنے لگی ہوں، جو میں نے تھوڑے بہت اس کے حوالے سے ڈیٹا پڑھا، جب یہ کیونکہ پورا منتھ منایا جا رہا ہے اور اس کے بارے میں ہم اویئرنیس دے رہے ہیں، مردوں میں بھی یہ بیماری 1% پائی جاتی ہے. تو اس کے بارے میں بتائیے گا کہ ذرا یہ کیا ہے.
مردوں میں بھی بالکل بیماری ہو سکتی ہے، لیکن مردوں میں اس کے ہونے کا شرح بھی کم ہے چانس ظاہر ہے، کم ہے، ون شرح ہاں جو اس کی وہ کافی کم ہے. اور مردوں میں یہ بیماری اور زیادہ اگریسو ہوتی ہے. اچھا کیونکہ اسٹیج 1 سے اسٹیج 2 تک کا سفر اور 2 سے 3 تک کا سفر مردوں میں چونکہ اور نارملی بریسٹ نہیں ہوتی اس طرح ڈیولپ جس طرح فیمیل جی میں ہوتی ہیں، تو بڑی جلدی طے ہو جاتا ہے. ہاں بڑی جلدی یہ ڈیپر جو اسٹرکچر ہے اس روٹس کو میں انوالو چلا کر جاتا ہے، لیتی ہے ٹھیک اور اسکن کو انوالو کر لیتی ہے. تو مردوں میں اس کی جو ٹریٹمنٹ ہے اور زیادہ اگریسو ہونی چاہیے. ہوں تو مرد امیون نہیں ہے، جیسا میں نے پہلے بات کی تھی کہ کوئی عمر بھی امیون نہیں ہے، کسی بھی عمر میں ہو سکتی ہے بیماری. ٹھیک ہے اسی طرح دونوں سیکسز میں ہو سکتی ہے، دونوں جینڈرز میں ہو سکتی ہے، لیکن میل میں کم ہونے کا چانس ہے. ٹھیک ہے. اچھا ڈاکٹر صاحب سائرہ ہم سے پوچھ رہی ہیں 4471 پہ ٹیکسلا سے انہوں نے میسج کیا ہے، وہ کہہ رہی ہیں کہ اس کی خاص وجوہات کیا ہے؟ کیا یہ کوئی چیز ہم ایسی کوئی آج کل کھانا ایسا کھا رہے ہیں جس کی وجہ سے یہ زیادہ اب آج کے دور میں سن رہے ہیں، یا پہلے بھی ایسے ہوتا تھا تو وہ ڈاکیومنٹ نہیں ہوتا تھا؟ دیکھیے یہ بیماری ہمیشہ سے ہے. ابھی میں دوسرے پروگرام کر رہا تھا گمن صاحب کے ساتھ، تو یہ بیماری جو ایجپشین ممیز میں بھی پائی گئی ہے. اچھا یہ کوئی نئی بیماری نہیں ہے. اس وقت ڈیٹیکٹ اس طرح سے نہیں تھی. اس وقت چونکہ ڈائگنوسٹک ٹولز نہیں تھے تو ہوں تشخیص نہیں ہوتی تھی. ٹھیک ہے اور میں گمن صاحب سے بھی یہ بات کر رہا تھا کہ جو ہمیں ایک بک کا میں ریفرنس بھی دوں کہ حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو ہمارے پیارے نبی کی پہلی بیوی تھی، تو ان کی وفات اس بیماری سے ہوئی. جو علامات احادیث میں ان کی بیماری کے بارے میں پتہ چلتے ہیں کہ کس قسم کی ان کی بیماری تھی، اس کو اگر آج ہم دیکھیں انالائز کریں تو وہ ہمیں یہی لگتا ہے کہ وہ اسی بیماری سے وہ وفات پائی انہوں نے. ٹھیک تو یہ بیماری نئی نہیں ہے. اچھا ٹھیک ہے، ہاں البتہ یہ زیادہ ہے، اس کی شرح بڑھ گئی ہے یہ اب. ہم لوگ جو فاسٹ فوڈ کھاتے ہیں، سیچوریٹڈ آئل کا استعمال کرتے ہیں، کیا یہ بھی کوئی لیڈنگ ہو سکتی ہے؟ کوئی ڈاکٹر اس صاحبان میں بتائیں. کوئی ایک چیز ایسی نہیں جس کو میں پن پوائنٹ کر سکوں اس وجہ سے ہوتا ہے. یہ پورا جو ویسٹرنائز لائف اسٹائل ہوا ہے، جی یہ ہر فیکٹر ہے. مثلا بریسٹ کینسر ان لوگوں میں زیادہ ہوتا ہے، جو رسک فیکٹر ان میں زیادہ ہوتے ہیں جن کی لیٹ شادی ہوتی ہے، جن کو پہلے بچے کی پیدائش لیٹ ہوتی ہے، جو بچوں کو دودھ نہیں پلاتی ہیں عورتوں، ان میں زیادہ ہوتی ہے. جو وہ والی کنٹراسیپٹیو پلز یوز کرتی ہیں جن میں ایسٹروجن کانٹینٹ زیادہ ہوتے ہیں. اچھا آج کل جو ایسٹروجن فری کنٹراسیپٹیو پلز ہیں، تو جو جن میں ایسٹروجن کانٹینٹ زیادہ تھے ان میں زیادہ ہوتی ہے. پھر جو آپ نے فوڈ کی بات کی، اب اس پہ جو پولٹری پہ بڑا اعتراض کیا جاتا ہے کہ جی اسٹیرائڈز دیتے ہیں. جی جی اب یہ بات اتنی سچ نہیں ہے، لیکن بہرحال آپ کو پتہ ہے پاکستان میں اتنا کنٹرول چیزوں پہ نہیں ہے. تو ٹھیک ہے اس میں اگر ایسٹروجن کانٹینٹ زیادہ ہے تو وہ بھی ایک اس کا بیماری کا بڑھنے سبب کا بن سکتی سبب بن ہے. سکتے ہیں. بالکل ٹھیک. تو ہم ایسے ایک لائف سٹائل میں جکڑ گئے ہیں کہ اگر اب میں کہوں کہ آپ وہ یہ کام کریں تو یہ بیماری نہیں ہوگی، تو یہ سٹیٹمنٹ دینا بڑا مشکل کام ہے. بالکل ٹھیک بالکل ٹھیک ٹھیک. ہے، اس میں یہ ہے کہ جتنا آپ نیچر کے قریب رہیں، جو نیچرل پریکٹسز ہیں وہ کریں، ٹھیک تو آپ اس بیماری سے آپ کو ہونے کا چانس کم ہوگا. ہیلدی لائف آپ گزار سکتے ہیلدی ہیں. لائف گزاریں، نیچرل بالکل لائف گزاریں، بریسٹ فیڈنگ کریں، اور یہ اس میں کم ہے چانس. جی بالکل ٹھیک. ہمارے پاس ایک چھوٹا سا بریک ہے اس وقت، ٹائم چیک بریک. اس کے بعد ہم واپس آتے ہیں. ڈاکٹر صاحب سے مزید کچھ ایک دو سوال ہم ضرور پوچھیں گے کہ اس طرح کی چیزوں سے بچنے کے لیے کیا کھانا چاہیے. جن لوگوں کو آلریڈی یہ بیماری ہو چکی ہے ان کو کس طرح کی جو نیوٹریشنل ویلیوز ہیں ان کو مد نظر رکھنا چاہیے. ان موضوعات پہ بھی بات کریں گے. اسٹے ٹیون ٹو FM 101. Time check. It's 2:30 p.m. پاکستان، ایک عشق، ایک جنون، ایک پیغام. ریڈیو پاکستان آپ کی امنگوں کا ترجمہ. آپ سن رہے ہیں FM 101
This is FM 101. 101. जी लिसनर्स वेलकम बैक और ये खसूसी प्रोग्राम आपकी खिदमत में पेश किया जा रहा है। ब्रेस्ट कैंसर अवेयरनेस मंथ ये मनाया जा रहा है और इस सिलसिले में डॉक्टर मोहम्मद हनीफ साहब हमारे साथ मौजूद हैं जो कि प्रोफेसर ऑफ सर्जरी हैं रावलपिंडी मेडिकल कॉलेज। इसके अलावा कंसल्टेंट सर्जन है बेनज़ीर भुट्टो हॉस्पिटल और कंसूम इंटरनेशनल हॉस्पिटल। और गुफ्तगू हम कर रहे हैं कि हम किस तरीके से इस बीमारी के हवाले से जो हमारी माशरे की जो ख़वातीन है उसमें तेज़ी से फैल रही है उसका रोकथाम कैसे कर सकते हैं और वाहिद इसका जो हल है जिसमें 98% चांसेस हैं अगर ये अर्ली डिटेक्शन हो जाती है। इसके 4 स्टेजेस हैं उसमें से स्टेज 1 और फिर लीडिंग टू स्टेज 2 उसमें हम अगर इसको डिटेक्ट कर लेते हैं तो 98% चांसेस हैं कि हम इंसानी ज़िंदगी को बचा सकते हैं। हमारे बहुत प्यारे रिश्ते हैं चाहे वो माँ की सूरत में है, दादी की सूरत में है, नानी की सूरत में है, फुप्पो हैं, खाला है, ये इतने प्यारे रिश्ते हैं। जब ये आपसे आपके हाथों से छूट जाते हैं तो तब आपको इनकी कदर आती है और उस वक्त इंसान सोचता है कि वाकई इस बीमारी के बारे में अगर पहले ये चीज़ें हमें पता होती तो हम ये इंसानी जान बचा सकते थे। बहरहाल जनाब इसी मौजू पे गुफ्तगू हो रही है। डॉक्टर साहब एक छोटी सी ब्रेक पर जाने से कबल हमने बात की कि जिन खवातीन जो विक्टिम बनी है इस चीज़ का और अब सर्वाइवल की एक बहुत बड़ी एक तवील जंग है वो लड़ रही हैं, उन लोगों को किस तरह के डाइट को जो है वो अब अपनाना चाहिए, किस तरह की चीज़ों को खाना चाहिए, किस तरह का स्टाइल रखना चाहिए, इसमें वॉक कितनी अहम है। हम ज़्यादातर मेरा ख्याल में कि कुछ आजकल ये जो कंप्यूटर्स आ गए हैं और बैठने की जॉब ज़्यादा है, हमारी फ़िज़िकल एक्टिविटी हमारे माशरे में से ख़त्म हो गई है, मेल मेंबर्स में भी फीमेल में भी। तो थोड़ा सा ज़रा इसके बारे में भी बताएं कि हम किस तरीके से जो है इसमें आगे बढ़ सकते हैं। ख़ास तौर पे पहले बता दीजिए जो विक्टिम्स बनी हैं और उसके बाद नॉर्मल लाइफ के हवाले से। देखिए, इसमें एक बड़ी सरप्राइजिंग चीज़ है। ये बीमारी ऐसी बीमारी है जो कि आपको जैसे आप देख सकते हैं, नज़र आती है आपको, एक रसौली है। जी। और जब आप इसका इलाज कर लेते हैं, देखा ये गया है कि जो जो ख़वातीन इसको हेल्दी तरीके से इसको कबूल करती हैं और इससे फ़ाइट करती हैं और इसको अपने ज़हन पे सवार नहीं करती, उनकी आउटकम बेहतर है। नॉर्मली ऐसे नहीं होता। लाइक मतलब एक फॉर एग्जांपल टाइफाइड का आप इलाज कराएं तो वो दवाइयाँ खाएंगे तो आप वो ठीक होगा, नहीं खाएंगे तो नहीं ठीक होगा। आपकी सोच मुस्बत हो या मनफी हो और उसका उस पर इतना शायद असर ना हो। लेकिन यहाँ पे ये रिपीटेडली देखा गया है, जिन लोगों की सोच मुस्बत होती है और जो इसके साथ इसको ब्रेवली और पॉजिटिवली लेते हैं और इसके साथ फाइट करते हैं, हेड ऑन उस पर फाइट करते हैं, उनमें आउटकम भी बेहतर है। और जो ख़वातीन इसको अपने ऊपर सवार कर लेती हैं और अपनी सारी जो इंटरेस्ट जो है दुनिया में और उस कामों में छोड़ देती हैं और समझती हैं कि अब तो ज़िंदगी ख़त्म हो गई, और उनमें ये बीमारी भी उसी तरह ज़्यादा एग्रेसिवली बिहेव करती है। ये रिपीटेड स्टडीज़ का ये आउटकम है, ये मेरे अपने ख्यालात नहीं हैं, ये जो है हमें एविडेंस बताता है ये। अच्छा, अब हमें क्या करना चाहिए? जो ख़वातीन इस बीमारी में, चाहे वो स्टेज 1 में है या स्टेज 3 में है या 4 में है, एक तो उन्हें अल्लाह पे भरोसा करना चाहिए कि बीमारी अल्लाह की तरफ से आती है, उसमें अल्लाह की को मसलियत है। उसको ब्रेवली देखना आपने उसको अपने ऊपर कम से कम सवार करना है। मैं अगर ये कहूँ कि ना सवार करें, ये तो एक नामुमकिन सी बात है। और आप इतनी बड़ी बीमारी से कोई गुजर रहा है तो उसमें असर तो होगा, तो उसके लेकिन आपने पॉजिटिवली करना है। आपने हेल्दी डाइट लेनी है। डाइट का आपने कहा है, डाइट अच्छी कौन सी थी? बैलेंस डाइट अच्छी होती है। अगर डाइट में सिर्फ फैट ज़्यादा हैं, सैचुरेटेड फैट ज़्यादा हैं, कार्बोहाइड्रेट ज़्यादा हैं और वो फाइबर फ्री डाइट है, ये नुकसानदेह डाइट है। डाइट बैलेंस्ड हो जिसमें हर चीज़ हो। अब उसमें कार्बोहाइड्रेट्स भी हो, मीठा भी हो, उसमें ऑयल भी हो, और लेकिन बैलेंस्ड हो। बैलेंस डाइट लें जो कि हाँ, अलबत्ता कोई डायबिटिक है या किसी को और इशू है तो उसने उस चीज़ का एहसास ख्याल करना है। अदरवाइज़ बैलेंस डाइट लें। और जब आप डेली वर्जिश करेंगे, जब आप बाहर वॉक के लिए जाएंगे और आप नेचर से इन कांटेक्ट आएंगे तो ऑब्वियसली आपकी एक हेल्दी सोच और सेहतमंद जो आपकी जो जज्बात हैं वो बनते हैं, और उससे आप इस बीमारी को मनफी सोचों से बाहर निकलता है। तो उसमें ये इस बीमारी को आप ज़्यादा ब्रेवली जो है वो इसको फेस करते हैं और आउटकम भी बेहतर होती है। ठीक है
بالकुल सही। अच्छा, ये तो आपने उन लोगों के लिए बता दिया जो विक्टिम बने, लेकिन हेल्दी के लिए आपने कहा कि हमें बाहर जाना चाहिए और एक्टिविटी जो मस्बत एक्टिविटीज़ हैं वो आउटडोर करनी चाहिए। लास्ट में मैं चाहूँगी कि डॉक्टर साहब आपसे ये भी पूछा जाए, इसके जो नफ्सियाती, जैसे आपने कहा कि ये तो नहीं कहेंगे कि लोग सोचें ना, और इस बीमारी से हेल्दी बंदा भी जो है वो इन शकूक व शुबहात में पड़ जाता है कि कुछ ऐसा है तो नहीं। और इन फियर्स को एक उससे पहले मैं एक सवाल ये भी पूछ लूँ नफ्सियाती मसाइल के हल करने के हवाले से जो आप बात करें, क्या डिप्रेशन और स्ट्रेस जैसे अभी आप कह रहे हैं, ये भी एक फैक्टर हो सकता है इंसान को खुदा न खास्ता इस तरह के कैंसर डेवलप होने में? नहीं, ऐसी ऐसी कोई स्टडी या ऐसा कोई एविडेंस हमारे पास साइंटिफिक एविडेंस नहीं है ठीक। कि डिप्रेशन की वजह से ये क्योंकि उसमें भी कैंसर बहुत सारी डेवलप हो। इंसान के अंदर चेंजेस और डिफरेंट जो सिक्रीशन ऑफ द हार्मोन्स होते हैं, वो कुछ इंसानी बॉडी के लिए को बहुत हेल्दी नहीं होते, उस बारे में शायद। हाँ, नहीं, ऐसी हमारे पास कोई एविडेंस नहीं है जिसमें हम ठीक ये है। कह सकें डिप्रेशन या जो जो साइकेट्रिक बाकी जो जी। इलनेसेस हैं जी। वो उसकी वजह से कैंसर होती है, ठीक ऐसा है। एविडेंस नहीं है। अच्छा। ये बहरहाल ये एविडेंस है कि जो लोग जिनको कैंसर हैं और वो डिप्रेशन से निकलते हैं और हेल्दी सोच रखते हैं उनमें आउटकम बेहतर होती है। अच्छा, ठीक है। ये इस चीज़ का इसके एविडेंस है। बारे में है, ठीक है। बिल्कुल ठीक। और जो जो बात फियर की बात आपने की कि पहले भी आपने बात की थी कि इससे फियर रहता है और जी। जो जो वो फियर को तो पॉजिटिवली लेना चाहिए बिल्कुल ठीक कि है, अगर उसको फियर ओवरकम होगा, खुद। आप अर्ली डायग्नोसिस भी करेंगे, आप फियर होगा आप इलाज भी करेंगे, फियर होगा तो आप फॉलो अप भी करेंगे। देखें ना, तीन चीज़ें ही हैं ना। जी। पहले प्रिवेंशन, फिर हम्म। अर्ली डायग्नोसिस, फिर ट्रीटमेंट और फॉलो अप। ठीक। आपकी विल पावर स्ट्रांग होनी चाहिए, जिंदगी की तरफ आप विल मस्बत पावर देखिए। बहुत इंपॉर्टेंट बिल्कुल। है, इसमें बहुत सर, इंपॉर्टेंट। लास्ट जो सवाल नफ्सियाती मसाइल के हवाले से जो है उसको हम एड्रेस कैसे करें? उसमें हम भी चूंकि अब जो इस वक्त दौर है उसमें हर चीज़ के स्पेशलिस्ट हैं। अगर कोई खातून किसी को गिल्टी महसूस हो या कोई भी चीज़ हो, वो आम डॉक्टर के पास तो जाए लेकिन सर्जन को ज़रूर दिखाए, ठीक है। क्योंकि हर चीज़ की स्पेशलिटी है। ठीक है। ठीक है। इसी तरह जो आपने बात की कि जो सेक्रेटरी उसे जो डिप्रेशन है या इस तरह की प्रॉब्लम है नफसियाती, उससे कैसे डील करे, हम्म। तो पेशेंट को साइकेट्रिस्ट से मिलना चाहिए। ठीक है। साइकेट्रिस्ट सर्जन्स को साइकेट्रिस्ट के पास रेफर करना चाहिए। और साइकेट्रिस्ट का इस बीमारी की ट्रीटमेंट में बहुत इम्पॉर्टेंट रोल है हम्म। और उस रोल को एक्सेप्ट करना चाहिए और उनकी जो हदायत हैं उन पे अमल करना चाहिए। और उनको हमारे लोगों में एक मिथ एक एक बात है कि जी साइकेट्रिस्ट तो पागलों का इलाज करते हैं। ऐसी बात नहीं है। साइकेट्रिक इलनेस उसी तरह की बीमारियां हैं जैसे बाकी बीमारियां हैं। ठीक है। अगर किसी को टाइफाइड हो तो टाइफाइड के डॉक्टर के पास जाता है, किसी को नफसियाती मसला हो तो नफसियाती डॉक्टर के पास जाना चाहिए। इसको सोशल टैबू या इसको किसी और किस्म की बात में नहीं लेना चाहिए। आपको जाके कंसल्ट करना चाहिए साइकेट्रिस्ट से और उससे हेल्प लेनी चाहिए, उसकी बात पे अमल करना चाहिए। बिल्कुल ठीक। हम बड़े मशहूर हैं डॉक्टर मोहम्मद हनीफ साहब, आपके आप तशरीफ़ लाए और बड़ी शुक्रिया। वैल्यूएबल गुफ्तगू की। सामीन को यकीनन ये जो छोटी छोटी सी मालूमात हैं, हम कोशिश की है सादा अल्फाज में आप तक पहुंचाने की, ताकि अगर एक भी इंसानी जान जो है वो अगर हम बचाने में कामयाब हो जाते हैं, तो मेरा ख्याल में ये जो हमने गुफ्तगू का पूरा सेशन किया है तो ये बहुत वैल्यूएबल हो सकता है और बड़ा काम आ सकता है। तो कोशिश यही है, खुद भी हेल्दी रहिए, अपने इर्द गिर्द जो बसने वाले प्यारे रिश्ते हैं उनको भी इसके बारे में शऊर दीजिए, और शऊर के साथ ही जो है वो हम इस बीमारी को जो है वो शिकस्त दे सकते हैं। और डॉक्टर साहब, थैंक यू सो मच फॉर कमिंग, और हम चाहेंगे कि इसी तरह टाइम टू टाइम हम आपको बल्कि ज़हमत दें, क्योंकि ये पूरा महीना अभी जो है वो इसी हवाले से मनाया जा रहा है, तो आपकी ये जो वैल्यूएबल गुफ्तगू है वो हम अपने सामीन तक पहुँचाएँ। बहुत शुक्रिया आने बहुत का। शुक्रिया आपका और बहुत शुक्रिया FM 101 का। जी, और सामीन एक छोटा सा इस वक्त म्यूजिक हम शामिल करते हैं, उसके बाद जो है वो मैं वापस आऊंगी और आप लोगों के मैसेजेस जो हैं उनको हम प्रोग्राम में शामिल करेंगे। थैंक यू सो मच फॉर